الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہو رہا تھا اور ان کے اسلام لانے کے بارے میں ذکر ہوا تھا. حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے متعلق جس طرح بیان فرماتے ہیں وہ یہ ہے کہ حضرت عمر اسلام کی برابر سختی سے مخالفت کرتے رہے, یعنی جب تک اسلام نہیں لائے مسلسل مخالفت کر رہے تھے. ایک دن ان کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ کیوں نہ اس مذہب کے بانی کا ہی کام تمام کر دیا جائے, اور اس خیال کے آتے ہی انہوں نے تلوار ہاتھ میں لی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے لیے گھر سے نکل کھڑے ہوئے. راستے میں کسی نے پوچھا کہ عمر کہاں جا رہے ہو, انہوں نے جواب دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کے لیے جا رہا ہوں. اس شخص نے ہنس کے کہا کہ اپنے گھر کی تو پہلے خبر لو, تمہاری بہن اور بھنوئی تو اس پر ایمان لے آئے ہیں. حضرت عمر نے کہا یہ جھوٹ ہے. اس شخص نے کہا خون جا کے دیکھ لو. حضرت عمر وہاں گئے, دروازہ بند تھا, اندر ایک صحابی قرآن کریم پڑھا رہے تھے. آپ نے دستک دی, اندر سے آپ کے بہنوئی کی آواز آئی, کون ہے؟ عمر نے جواب دیا. عمر انہوں نے جب دیکھا کہ حضرت عمر آئے ہیں اور وہ جانتے تھے کہ آپ اسلام کی شدید مخالف ہیں, تو انہوں نے جو صحابی قرآن کریم پڑھا رہے تھے انہیں کہیں چھپا دیا. اس طرح قرآن کریم کے اوراق بھی کسی کونے میں چھپا کر رکھ دیے, پھر دروازہ کھولا. حضرت عمر چونکہ یہ سن کر آئے تھے کہ وہ مسلمان ہو گئے ہیں, یعنی ان کے بہنوئی اور بہن, اس لیے انہوں نے آتے ہی دریافت کیا کہ دروازہ کھولنے میں دیر کیوں کی. آپ کے بہنوئی نے جواب دیا آخر دیر لگ جاتی ہے. حضرت عمر نے کہا یہ بات نہیں ہے کوئی خاص امر دروازہ کھولنے میں روک بننا ہے, مجھے آواز بھی آ رہی تھی کہ تم اس صحابی کی باتیں سن رہے تھے. مشرکین مکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابی کہا کرتے تھے. انہوں نے پردہ ڈالنے کی کوشش کی ان کے بہنوئی نے, لیکن حضرت عمر کو غصہ آ گیا اور اپنے بہنوئی کو مارنے کے لیے آگے بڑھے. آپ کی بہن اپنے خاوند کی محبت کی وجہ سے درمیان میں آ گئیں. حضرت عمر چونکہ ہاتھ اٹھا چکے تھے اور ان کی بہن اچانک درمیان میں آ گئی تھیں, وہ اپنا ہاتھ روک نہ سکے اور ان کا ہاتھ زور سے ان کی ناک پر لگا, یعنی بہن کی ناک پر, اور اس سے خون بہنے لگا. حضرت عمر جذباتی آدمی تھے, یہ دیکھ کر کہ انہوں نے عورت پر ہاتھ اٹھایا ہے جو عرب کے طریقے کے مخالف تھا اور پھر بہن پر ہاتھ اٹھایا ہے. حضرت عمر نے بات ٹلانے کے لیے کہا اچھا مجھے بتاؤ تم کیا پڑھ رہے تھے. بہن نے سمجھ لیا کہ عمر کے اندر نرمی کے جذبات پیدا ہو گئے ہیں. اس نے کہا کہ جاؤ تمہارے جیسے انسان کے ہاتھ میں میں وہ پاک چیز دینے کے لیے تیار نہیں. حضرت عمر نے کہا پھر میں کیا کروں؟ بہن نے کہا کہ سامنے پانی ہے نہا کر آؤ, تب وہ چیز تمہارے ہاتھ میں دی جا سکتی ہے. حضرت عمر نہائے اور واپس آئے. بہن نے قرآن کریم کے اوراق جو سن رہے تھے آپ کے ہاتھ میں دیے. چونکہ حضرت عمر کے اندر ایک تغیر پیدا ہو چکا تھا, اس لیے قرآن آیات پڑھتے ہی ان کے اندر رقت پیدا ہوئی, اور جب وہ آیات ختم کر چکے تو بے اختیار انہوں نے کہا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. یہ الفاظ سن کر وہ صحابی بھی باہر نکل آئے
جو حضرت عمر سے ڈر کے چھپ گئے تھے. پھر حضرت عمر نے دریافت کیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آج کل کہاں مقیم ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں مخالفت کی وجہ سے گھر بدلتے رہتے تھے. انہوں نے بتایا کہ آج کل آپ دار ارکم میں تشریف رکھتے ہیں. حضرت عمر فوراً اسی حالت میں جبکہ ننگی تلوار انہوں نے لٹکائی ہوئی تھی اس گھر کی طرف چل پڑے. بہن کے دل میں شدید شبہ پیدا ہوا کہ شاید وہ بری نیت سے نہ جا رہے ہیں. انہوں نے آگے بڑھ کر کہا کہ خدا کی قسم میں تمہیں اس وقت تک نہیں جانے دوں گی جب تک تم مجھے یہ اطمینان نہ دلا دو کہ تم کوئی شرارت نہیں کرو گے. حضرت عمر نے کہا کہ میں پکا وعدہ کرتا ہوں کہ میں کوئی فساد نہیں کروں گا. حضرت عمر وہاں پہنچے, یعنی اس جگہ جہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اور دستک دی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اندر بیٹھے ہوئے تھے. دینی درس ہو رہا تھا. کسی صحابی نے پوچھا کون؟ حضرت عمر نے جواب دیا عمر. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ دروازہ نہیں کھولنا چاہیے, ایسا نہ ہو کہ کوئی فساد کرے. حضرت حمزہ نئے نئے ایمان لائے تھے, وہ سپاہیانہ طرز کے آدمی تھے. انہوں نے کہا کہ دروازہ کھول دو, میں دیکھوں گا کہ وہ کیا کرتا ہے. چنانچہ ایک شخص نے دروازہ کھول دیا. حضرت عمر آگے بڑھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر تم کب تک میری مخالفت میں بڑھتے چلے جاؤ گے؟ حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ میں مخالفت کے لیے نہیں آیا, میں تو آپ کا غلام بننے کے لیے آیا ہوں. وہ عمر جو ایک گھنٹہ پہلے اسلام کے شدید دشمن تھے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کے لیے گھر سے نکلے تھے, ایک آن میں اعلیٰ درجے کے مومن بن گئے. حضرت عمر مکہ کے رئیسوں میں سے نہیں تھے لیکن بہادری کی وجہ سے نوجوانوں پر آپ کا اچھا اثر تھا. جب آپ مسلمان ہوئے تو صحابہ نے جوش میں آ کر نعرہ تکبیر بلند کیا. اس کے بعد نماز کا وقت آیا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنی چاہی تو وہی عمر جو دو گھنٹے قبل گھر سے اس لیے نکلا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مارے, اس نے دوبارہ تلوار نکال لی اور کہا یا رسول اللہ خدا تعالیٰ کا رسول اور اس کے ماننے والے تو چھپ کر نمازیں پڑھیں اور مشرقین مکہ باہر دندناتے پھریں, یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ میں دیکھوں گا کہ ہمیں خانہ کعبہ میں نماز ادا کرنے سے کون روکتا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جذبہ تو بہت اچھا ہے لیکن ابھی حالات ایسے ہیں کہ ہمارا باہر نکلنا مناسب نہیں. لیکن اس کے بعد پھر خانہ کعبہ میں نماز بھی ادا کی گئی, جیسے کہ پہلے بھی ایک ذکر ہو چکا ہے اس کا. اس کو مسلم عوض نے بیان فرمایا ہے کہ ابتدائی زمانہ اسلام میں صرف دو شخص مسلمانوں میں بہادر سمجھے جاتے تھے, ایک حضرت عمر اور دوسرے امیر حمزہ. جب یہ دونوں اسلام میں داخل ہوئے تو انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ہم یہ پسند نہیں کرتے کہ ہم گھروں میں چھپ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کریں, جب کعبہ پر ہمارا بھی حق ہے تو کوئی وجہ نہیں کہ ہم اپنے اس حق کو حاصل نہ کریں اور کھلے بندوں اللہ تعالیٰ کی عبادت نہ کریں. چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کفار کو فساد کے جرم سے بچانے کے لیے گھر میں نماز ادا کیا کر لیا کرتے تھے, خانہ کعبہ میں عبادت کے لیے تشریف لے گئے. اور اس وقت آپ کے ایک طرف حضرت عمر تلوار کھینچ کر چل رہے تھے اور دوسری طرف امیر حمزہ, اور اس طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ میں علی الاعلان نماز ادا کی. جب حضرت عمر کے اسلام کی خبر قریش میں پھیلی تو سخت جوش میں آ گئے, اور اسی جوش کی حالت میں انہوں نے حضرت عمر کے مکان کا محاصرہ کر لیا. حضرت عمر باہر نکلے تو ان کے ارد گرد لوگوں کا ایک بڑا مجمع اکٹھا ہو گیا اور قریب تھا کہ بعض جوشیلے ان پر حملہ آور ہو جائیں, لیکن حضرت عمر بھی نہایت دلیری سے کے ساتھ ان کے سامنے ڈٹے رہے. آخر اسی حالت میں مکے کا رئیس اعظم آس بن وائل وہاں آ گیا
اور اس ہجوم کو دیکھ کر اس نے اپنے سردارانہ انداز میں آگے بڑھ کر پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ لوگوں نے کہا عمر صاحب بھی ہو گیا۔ اس رئیس نے موقع شناسی سے کام لیتے ہوئے کہا تو خیر پھر بھی اس ہنگامے کی ضرورت نہیں ہے، میں عمر کو پناہ دیتا ہوں۔ اس آواز کے سامنے عربی دستور کے مطابق لوگوں کو خاموش ہونا پڑا اور وہ آہستہ آہستہ منتشر ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت عمر چند دن تک امن میں رہے، کیونکہ آس بن وائل کی پناہ کی وجہ سے کوئی ان سے تعرض نہیں کرتا تھا۔ لیکن اس حالت کو حضرت عمر کی غیرت نے زیادہ دیر تک برداشت نہ کیا، کیونکہ ابھی زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ انہوں نے آس بن وائل سے جا کر کہہ دیا کہ میں تمہاری پناہ سے نکلتا ہوں۔ حضرت عمر بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد میں مکے کی گلیوں میں بس پٹتا اور پیٹتا ہی رہتا تھا، یعنی لڑائی جھگڑا ہی رہتا تھا، مگر حضرت عمر نے کبھی کسی کے سامنے آنکھ نیچی نہیں کی۔ حضرت مسلمہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ دیکھو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے کتنے شدید دشمن تھے، مگر پھر ان پر کیسی تبدیلی پیدا ہوئی۔ نہ صرف ان کی اصلاح ہوئی بلکہ وہ روحانیت کے ایسے اعلیٰ مقام پر پہنچ گئے کہ ان کا پہنچانا بھی مشکل ہو گیا، پہچاننا بھی مشکل ہو گیا، یعنی بالکل کایا پلٹ گئی، پہچانے نہیں جاتے تھے کہ یہ وہی لوگ ہیں۔ حضرت عمر جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف لٹ لیے پھرتے تھے، جب انہیں اسلام لانا نصیب ہوا تو ان میں ایسی تبدیلی پیدا ہوئی کہ دنیا کے فائدے کے لیے اپنی جان جوکھوں میں ڈالنے لگے اور دن رات اسلام کی خدمت میں مصروف ہو گئے۔ دین کے فائدہ کے لیے آنا چاہیے، جان جوکھوں میں ڈالنے لگے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عمر کے قبول اسلام کا واقعہ بیان کرتے ہوئے اس طرح فرماتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دیکھو کس قدر فائدہ سے دیکھو کس قدر فائدہ پہنچا۔ ایک زمانہ میں یہ ایمان نہ لائے تھے اور چار برس تک کا توقف ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ خوب مسئلہ سمجھتا ہے کہ اس میں کیا سر تھا۔ ابو جہل نے تلاش کی کہ کوئی ایسا شخص تلاش کیا جاوے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دے۔ اس وقت حضرت عمر بڑے بہادر اور دلیر مشہور تھے اور شوکت رکھتے تھے۔ انہوں نے آپس میں مشورہ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا بیڑا اٹھایا اور معاہدے پر دستخط اور معاہدے پر حضرت عمر اور ابو جہل کے دستخط ہو گئے اور قرار پایا کہ اگر عمر قتل کر آویں تو اس قدر روپیہ دیا جاوے۔ فرماتے ہیں دیکھو اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ وہ عمر رضی اللہ عنہ جو ایک وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے جاتے ہیں، دوسرے وقت وہی عمر اسلام میں ہو کر خود شہید ہوتے ہیں۔ وہ کیا عجیب زمانہ تھا۔ غرض اس وقت یہ معاہدہ ہوا کہ میں قتل کرتا ہوں۔ اس تحریر کے بعد آپ کی تلاش اور تجسس میں لگے راتوں کو پھرتے تھے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں حضرت عمر تجسس میں لگے رہتے تھے، راتوں کو پھرتے تھے کہ کہیں تنہا مل جا میں تو قتل کر دوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ لوگوں سے دریافت کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا کہاں ہوتے ہیں۔ لوگوں نے کہا کہ نصف رات گزرنے کے بعد خانہ کعبہ میں جا کر نماز پڑھا کرتے ہیں۔ حضرت عمر یہ سن کر بہت خوش ہوئے، چنانچہ خدا تعالیٰ چنانچہ خانہ کعبہ میں آ کر چھپ رہے۔ جب تھوڑی دیر گزری تو جنگل سے لا الہ الا اللہ کی آواز آتی ہوئی معلوم ہوئی، اور وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی آواز تھی۔ اس آواز کو سن کر اور یہ معلوم کر کے کہ وہ ادھر ہی کو آ رہی ہے، حضرت عمر اور بھی احتیاط کر کے چھپے اور یہ ارادہ کر لیا کہ جب سجدے میں جائیں گے
تو تلوار مار کر سر مبارک تن سے جدا کر دوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آتے ہی نماز شروع کر دی. پھر اس سے آگے کے واقعات خود حضرت عمر بیان کرتے ہیں. حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ اس سے آگے کے واقعات حضرت عمر خود بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے میں اس قدر رو رو کر دعائیں کیں کہ مجھ پر لرزہ پڑنے لگا. یہاں تک کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا کہ سجدہ لکا روحی و جنانی, یعنی اے میرے مولا, میری روح اور میرے دل نے بھی تجھے سجدہ کیا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ان دعاؤں کو سن سن کر جگر پاش پاش ہوتا تھا. آخر میرے ہاتھ سے ہیبت حق کی وجہ سے تلوار گر پڑی. میں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اصالت سے سمجھ لیا کہ یہ سچا ہے اور ضرور کامیاب ہو جائے گا. مگر نفس ہمارہ برا ہوتا ہے, بار بار ابھارتا ہے. جب آپ نماز پڑھ کر نکلے میں پیچھے پیچھے ہو لیا. پاؤں کی آہٹ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئی, رات اندھیری تھی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کون ہے؟ میں نے کہا عمر. آپ نے فرمایا اے عمر, نہ تو رات کو پیچھا چھوڑتا ہے اور نہ دن کو. اس وقت مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کی خوشبو آئی اور میری روح نے محسوس کیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بدعا کریں گے. میں نے عرض کیا یا حضرت بدعا نہ کریں. حضرت عمر کہتے ہیں کہ وہ وقت اور وہ گھڑی میرے اسلام کی تھی, یہاں تک کہ خدا نے مجھے توفیق دی کہ میں مسلمان ہو گیا. یہ ایک روایت ہے حضرت مسیح علیہ السلام کی. اور دوسری بھی اسی کی تفصیل بیان کرتے ہوئے آپ نے بیان فرمائی ہے ایک اور جگہ ایک وقفے کے بعد, وہ بھی یہی باتیں ہیں لیکن ایک دو الفاظ اس میں ذرا آخر نتیجے مختلف نکالے ہوئے ہیں. فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ابو جہل کے ساتھ اسلام سے پہلے ملتے تھے, بلکہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ابو جہل نے منصوبہ کیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا خاتمہ کر دیا جاوے اور کچھ روپیہ بھی بطور انعام مقرر کیا. حضرت عمر اس کام کے لیے منتخب ہوئے. چنانچہ انہوں نے اپنی تلوار کو تیز کیا اور موقع کی تلاش میں رہے. آخر حضرت عمر کو پتہ ملا کہ آدھی رات کو آپ کعبہ میں آ کر نماز پڑھتے ہیں. چنانچہ یہ کعبہ میں آ کر چھپ رہے اور انہوں نے سنا کہ جنگل کی طرف سے لا الہ الا اللہ کی آواز آتی ہے, اور وہ آواز قریب آتی گئی یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ میں آ داخل ہوئے اور آپ نے نماز پڑھی. حضرت عمر کہتے ہیں کہ آپ نے سجدے میں اس قدر مناجات کی کہ مجھے تلوار چلانے کی ضرورت نہ رہی. چنانچہ آپ نماز سے فارغ ہوئے تو آپ آگے چلے, پیچھے پیچھے میں تھا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے پاؤں کی آہٹ معلوم ہوئی اور آپ نے پوچھا کون ہے؟ میں نے کہا کہ عمر. اس پر آپ نے فرمایا اے عمر, نہ تو دن کو میرا پیچھا چھوڑتا ہے نہ رات کو. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کال سے حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے محسوس کیا کہ آپ بدعا کریں گے, اس لیے میں نے کہا کہ حضرت آج کے بعد میں آپ کو اذان نہ دوں گا. عربوں میں چونکہ وعدے کا لحاظ بہت بڑا ہوتا ہے, اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یقین کر لیا. مگر دراصل حضرت عمر کا وقت آ پہنچا تھا. یہ باتیں پچھلی حوالے سے ذرا نئی ہیں. حضرت کے دل میں گزرا کہ اس کو خدا ضائع نہیں کرے گا. چنانچہ آخر حضرت عمر مسلمان ہوئے, اور پھر وہ دوستیاں, وہ تعلقات جو ابو جہل اور دوسرے مخالفوں سے تھیں, یک لخت ٹوٹ گئے اور ان کی جگہ ایک نئی اخوت قائم ہوئی. حضرت ابوبکر اور دوسرے صحابہ ملے اور پھر ان پہلے تعلقات کی طرف کبھی خیال تک نہ آیا. ایک جگہ حضرت عمر کے قبول اسلام کا واقعہ وہی اسی طرز پہ بیان کرتے ہوئے پھر آپ نے بیان فرمایا ہے, ہلکے سے چند الفاظ مختلف ہوں گے. فرماتے ہیں کہ حضرت عمر کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے لیے جانا آپ لوگوں نے سنا ہوگا. ابو جہل نے ایک قسم کا اشتہار قوم میں دے رکھا تھا کہ جو جناب رسالت میں آپ کو قتل کرے گا وہ بہت کچھ انعام و اکرام کا مستحق ہوگا. حضرت عمر نے مشرف پر اسلام ہونے سے پہلے ابو جہل سے معاہدہ کیا اور قتل حضرت
قتل حضرت کے لیے آمادہ ہو گیا. اس کو کسی عمدہ وقت کی تلاش تھی. دریافت اور اسے معلوم ہوا کہ حضرت نصف شب کے وقت خانہ کعبہ میں بغرض نماز آتے ہیں. یہ وقت عمدہ سمجھ کر حضرت عمر سر شام خانہ کعبہ میں جا چکے. آدھی رات کے وقت جنگل میں سے لا الہ الا اللہ کی آواز آنا شروع ہوئی. حضرت عمر نے ارادہ کیا کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گریں تو اس وقت قتل کروں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم درد کے ساتھ مناجات شروع کیں اور سجدے میں اس طرح حمد الہی کا ذکر کیا کہ حضرت عمر کا دل پسیج کیا. ان کی ساری جرت جاتی رہی اور ان کا قاتلانہ ہاتھ سست ہو گیا. یہ نرمی کو حضرت عمر کے اس میں اس طرح بیان کیا آپ نے. نماز ختم کر کے جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم گھر کو چلے تو ان کے پیچھے حضرت عمر ہو گئے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آہٹ پا کر دریافت کیا اور معلوم ہونے پر فرمایا کہ اے عمر, کیا تو میرا پیچھا نہ چھوڑے گا؟ حضرت عمر بد دعا کے ڈر سے بول اٹھے کہ حضرت, میں نے آپ کے قتل کا ارادہ چھوڑ دیا, میرے حق میں بد دعا نہ کیجیے گا. چونچہ حضرت عمر فرمایا کرتے تھے کہ وہ پہلی رات تھی جب مجھ میں اسلام کی محبت پیدا ہوئی. ابھی تین حوالے میں نے مختلف پڑھے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ جنوری 1901 کا ہے, ایک اگست 1902 کا ہے, ایک جون 1904 کا ہے یا 1907 کا ہے شاید. لیکن بہرحال ان تینوں جگہوں پر رات کو خانہ کعبہ میں حملے کا ذکر آپ نے فرمایا ہے. شاید اس کے بعد پھر نفس کے ہاتھوں مجبور ہو کر دن کو بھی نکلے ہوں گے اور وہ بہن بھائی والا واقعہ پیش آیا جس کو عام بیان کیا جاتا ہے. لیکن بہرحال آپ نے تینوں دفعہ یہی فرمایا اور یہ ہوا. لیکن کیونکہ نفس ہمارا کا بھی ذکر کیا آپ نے, ہو سکتا ہے پھر ایک جوش آیا ہو اور اس وقت نکلے ہوں. اور دونوں واقعات میں یہ تو بہرحال ذکر ہے, چاہے وہ بہن والا واقعہ ہو, بہن بھائی والا, بہن بھائی والا, یا یہ رات کو قتل والا, کہ ابو جہل کے بھڑکانے اور انعام مقرر کرنے تھے آپ نے, حضرت عمر نے یہ ارادہ کیا تھا. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ابو جہل کو فرعون کہا گیا ہے, مگر میرے نزدیک وہ تو فرعون سے بڑھ کر ہے. فرعون نے تو آخر کہا تھا, آمنتو انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل, مگر یہ آخر تک ایمان نہ لایا. مکے میں سارا فساد اسی کا تھا اور بڑا متکبر اور خود پسند, عظمت اور شرف کو چاہنے والا تھا. اس کا اصل نام بھی عمر تھا اور یہ دونوں عمر مکے میں تھے. خدا کی حکمت کہ ایک عمر کو کھینچ لیا اور ایک بے نصیب رہا. اس کی روح تو دوزخ میں جلتی ہوگی اور حضرت عمر نے ضد چھوڑ دی تو بادشاہ ہو گئے. حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت عمر بن خطاب نے اسلام قبول کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کرتے ہوئے آپ کے سینے پر تین دفعہ ہاتھ مارا, اللہم اخرج ما فی صدرہ من غل و ابدل و ایمانا, اے اللہ اس کے سینے میں جو کچھ بھی بغض ہے اسے دور کر دے اور اس کو ایمان سے بدل دے. آپ نے یہ دعا تین دفعہ فرمائی. جیسا کہ ہم حضرت عمر اسلام لانے سے پہلے کی زندگی میں دیکھا ہیں کہ حضرت عمر اسلام لانے سے پہلے مسلمانوں کے سخت خلاف تھے, لیکن جب آپ اسلام لائے تو آپ کا اسلام قبول کرنا مسلمانوں کے لیے فتح اور تنگی سے نجات کا ذریعہ ثابت ہوا. حضرت عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ ہم نے اس وقت تک کھل کر اللہ کی عبادت نہیں کی جب تک کہ حضرت عمر ایمان نہ لے آئے. عبد الرحمن بن حارث بیان کرتے ہیں
کہ حضرت عمر نے فرمایا کہ جس رات میں نے اسلام اختیار کیا تو میں نے سوچا کہ اہل مکہ میں سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عداوت میں سب سے زیادہ کون بڑا ہوا ہے کہ میں اس کے پاس جاؤں اور اس کو بتاؤں کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے سوچا وہ ابو جہل ہی ہے. پھر حضرت عمر نے کہا کہ جب صبح ہوئی تو میں اس کے پاس گیا اور اس کا دروازہ کھٹکھٹایا. آپ کہتے ہیں کہ ابو جہل میرے پاس آیا اور کہا اے میرے بھانجے خوش آمدید. حضرت عمر کو اس نے کہا کہ میرے بھانجے خوش آمدید, تم کس لیے آئے ہو؟ حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں تمہیں بتانے آیا ہوں کہ میں اللہ پر اس کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا ہوں اور میں نے اس کی تصدیق کی ہے جو وہ لایا ہے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس نے دروازہ مجھ پر بند کر دیا اور کہا کہ اللہ تجھ کو اور اس چیز کو جو تو لایا ہے برباد کرے. یہ ابو جہل کے الفاظ تھے. حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ جب میرے والد حضرت عمر نے اسلام قبول کیا تو انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ قریش میں سب سے زیادہ باتیں پھیلانے کی عادت کس شخص کو ہے. انہوں نے بتایا کہ جمیل بن معمر جمہی. حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ آپ صبح صبح اس کے پاس چلے گئے اور میں بھی آپ کے پیچھے پیچھے گیا اور میں دیکھ رہا تھا کہ آپ کیا کرتے ہیں اور میں کم عمر تو تھا لیکن جو کچھ دیکھتا تھا اس کو سمجھتا تھا. ابن عمر کہہ رہے ہیں یہاں تک کہ جب آپ اس کے پاس پہنچے تو اس سے کہا کہ اے جمیل کیا تجھے معلوم ہے کہ میں نے اسلام قبول کر لیا اور دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہو چکا ہوں. حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم آپ نے اس بات کو دہرایا نہیں تھا, یعنی دوسری دفعہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑی کہ وہ اپنی چادر کو گھسیٹتے ہوئے نکل پڑا اور حضرت عمر بھی اس کے پیچھے پیچھے ہو لیے. حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ میں بھی اپنے والد کے پیچھے ہو لیا یہاں تک کہ جب وہ خانہ کعبہ کے دروازے پر کھڑا ہو گیا, یعنی وہ شخص جمیل, اور بلند آواز پر چیخا کہ اے قریش کے گروہ, یہ اعلان کیا اس نے کعبہ کے دروازے پہ کھڑے ہو کے کہ اے قریش کے گروہ, اور وہ کعبہ کے گرد اپنی اپنی مجلسوں میں بیٹھے ہوئے تھے لوگ, اس کو متوجہ ہوئے اس کی طرف. انہوں نے کہا کہ سن لو عمر بن خطاب صحابی ہو گیا ہے. راوی کہتے ہیں کہ حضرت عمر اس کے پیچھے سے یہ کہہ رہے تھے کہ اس نے جھوٹ کہا ہے, میں نے تو اسلام قبول کیا ہے, صحابی نہیں ہوا بلکہ میں نے اسلام قبول کیا ہے اور اس بات کی گواہی دی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. پھر قریش آپ پر جھپٹے, آپ ان سے اور آپ سے برابر لڑتے رہے, یعنی لڑائی ہوتی رہی, پھر یہاں تک کہ سورج ان کے سروں پر آ گیا. راوی نے کہا کہ آپ تھک گئے, یعنی حضرت عمر تھک گئے تو بیٹھ گئے اور آپ کے سر پر کھڑے ہو گئے لوگ. آپ کہہ رہے تھے تم جو چاہو کرو, میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ اگر ہم 300 مرد ہو گئے تو ہم اسے, یعنی مکے کو, تمہارے لیے چھوڑ دیں گے یا تم اسے ہمارے لیے چھوڑ دو گے, یعنی پھر ہم آزادی سے ہر چیز کریں گے. راوی نے کہا کہ وہ لوگ اسی حالت میں تھے کہ قریش میں سے ایک بوڑھا شخص آیا جو یمنی کپڑے کا نیا لباس اور نقش و نگار والی قمیص پہنے ہوئے تھا, یہاں تک کہ وہ ان کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا اور کہا کہ تمہارا کیا معاملہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ عمر صحابی ہو گیا ہے. اس نے کہا کہ پھر کیا ہوا؟ ایک شخص نے اپنے لیے ایک بات اختیار کر لی ہے, پھر تم کیا چاہتے ہو؟ کیا تم سمجھتے ہو کہ بنو عدی بن کعب اپنے آدمی کو اس طرح تمہارے حوالے کر دیں گے؟ اس شخص کو چھوڑ دو. راوی کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم پھر وہ لوگ آپ سے یک دفعہ الگ ہو گئے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے, حضرت عمر کے بیٹے کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے, یعنی حضرت عمر سے پوچھا جبکہ انہوں نے مدینہ کی طرف ہجرت کر لی تھی, بہت عرصے بعد مدینہ ہجرت کرنے کے بعد پوچھا ان سے کہ اے میرے باپ, وہ شخص کون تھا
جس نے مکے میں آپ کے اسلام قبول کرنے کے دن لوگوں کو جھڑک کر آپ سے دور کر دیا تھا جبکہ وہ آپ سے لڑ رہے تھے. فرمایا, اے میرے پیارے بیٹے, وہ آس بن وائل سہمی تھا. بخاری میں بھی ایک روایت یہ بیان ہوئی ہے, حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ ایک بار حضرت عمر اپنے گھر میں خوفزدہ بیٹھے تھے کہ اتنے میں ابو عمر آس بن وائل سامنے ہی آیا اور وہ ایک نقشدار چادر اور ایک ریشمی حاشیہ دار قمیض پہنے ہوئے تھا اور وہ بنو سام قبیلہ میں سے تھا جو زمانہ جاہلیت میں ہمارا حلیف تھا. آس نے حضرت عمر سے کہا, تمہارا یہ کیا حال ہے؟ حضرت عمر نے کہا, تمہاری قوم یہ خیال کرتی ہے کہ میں مسلمان ہو گیا تو مجھے مار ڈالیں گے. انہوں نے کہا کہ تم تک کوئی نہیں پہنچ سکے گا, میں مطمئن ہو گیا. جب آس نے یہ بات کہی, آس چلا گیا اور لوگوں سے ملا. یہ حالت تھی کہ وادی مکہ ان لوگوں سے بھری ہوئی تھی. آس نے پوچھا, کہاں کا قصد ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم اس خطاب کے بیٹے کی طرف جا رہے ہیں جو بے دین ہو گیا ہے. انہوں نے کہا, اس کے پاس نہیں جانا. یہ سن کر لوگ واپس آ گئے. یہ جو حضرت عمر کے خوفزدہ ہونے والی بات روایت میں آتی ہے وہ صحیح نہیں لگتی. یہ تو حضرت عمر کی طبیعت کے خلاف بات ہے. ہو سکتا ہے کہ پریشانی کے آثار ہوں جسے راوی نے خوف سمجھا ہو, یا کوئی ویسے, جیسا کہ پہلے بھی ایک روایت میں آ چکا ہے کہ کچھ عرصے بعد حضرت عمر نے یہ پناہ واپس بھی کر دی تھی, اور اس کا ذکر بھی آگے بھی ملے گا. حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے کی روایات کی تشریح میں آس بن وائل سہمی کا ذکر کرتے ہوئے حضرت زین العابدین ولی اللہ شاہ صاحب لکھتے ہیں کہ حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے سے پہلے چند لوگ جو ایمان لائے تھے ان پر سختی کیے جانے کا بھی ذکر ہے, اور بتایا گیا کہ حضرت عمر بھی مسلمان ہونے پر سختی کا نشانہ بنتے اگر آس بن وائل سامی انہیں اپنی پناہ میں لینے کا اعلان نہ کرتا. آس بن وائل قریش کے معزز ترین اشخاص میں سے تھا اور بنو سام قبیلہ میں سے تھا. اس کا نسب نامہ یہ ہے, آس بن وائل بن ہاشم بن سعید بن سام. ہجرت سے قبل بحالت کفر ہی فوت ہو گیا تھا. اور حضرت عمر بنو عدی خاندان میں سے تھی, اور بنو عدی اور بنو سام کے خاندان ایک دوسرے کے حلیف تھے, اور اس معاہدہ اور دوستی اور مدد کی وجہ سے آس بن وائل نے اپنا اخلاقی فرض جاننا کہ حضرت عمر کی مدد کریں. جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ حضرت عمر نے آس بن وائل کی پناہ کو رد کر دیا تھا ایک وقت میں. چنانچہ اس بارے میں حضرت عمر خود ہی بیان کرتے ہیں کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ کسی مسلمان کو مار پڑے بڑھتے ہوئے دیکھتا رہوں اور مجھے نہ مارا جائے. آپ کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ یہ تو کوئی بات نہیں, یہاں تک کہ مجھے بھی وہی تکلیف پہنچے جو دوسرے مسلمانوں کو پہنچ رہی ہے. آپ کہتے ہیں میں اس وقت تک رکا رہا یہاں تک کہ وہ لوگ کعبہ میں اکٹھے ہوئے. میں اپنے ماموں آس بن وائل کے پاس گیا. میں نے کہا, میری بات سنیں. اس نے کہا, میں کیا بات سنوں؟ آپ کہتے ہیں, میں نے کہا کہ آپ کی پناہ آپ کو واپس لوٹاتا ہوں. حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس نے کہا کہ اے میرے بھانجے, ایسا نہ کر. میں نے کہا, بس ایسے ہی ہے. اس نے کہا, جیسے تمہاری مرضی. حضرت عمر کہتے ہیں, تو میں پناہ واپس لوٹا دی. اس کے بعد تو میں بس مار کھاتا اور مارتا ہی رہا, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کو عزت عطا کی. محمد بن عبید بیان کرتے ہیں کہ مجھے یاد ہے ہم بیت اللہ میں نماز ادا نہیں کر سکتے تھے یہاں تک کہ حضرت عمر نے اسلام قبول کر لیا. جب حضرت عمر اسلام لے آئے تو آپ نے ان کفار سے لڑائی کی یہاں تک کہ انہوں نے ہمیں چھوڑ دیا اور ہم نماز ادا کرنے لگے. حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ جب سے حضرت عمر مسلمان ہوئے ہم عزت سے ہی رہے. جو بعد کی سختیاں تھیں, سختیاں تو وہ بھی جاری رہی ہیں, لیکن پہلی سختیوں کے مقابلے میں یہ لوگ ان سختیوں کو سختیاں نہیں سمجھتے تھے. حالانکہ تاریخ بتاتی ہے کہ حضرت عمر کو بھی سختیاں جھیلنی پڑیں.
حضرت عبداللہ بن ہشام بیان کرتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, آپ حضرت عمر بن خطاب کا ہاتھ تھامے ہوئے تھے. حضرت عمر نے آپ سے عرض کیا, حضرت عمر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, آپ مجھے ہر چیز سے زیادہ محبوب ہیں سوائے میرے نفس کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے فرمایا, نہیں, اس کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, تمہارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک میں تمہارے نفس سے زیادہ تمہیں محبوب نہ ہو جاؤں. بڑی ضروری چیز ہے. حضرت عمر نے آپ سے عرض کیا, اللہ کی قسم, اب آپ مجھے میرے نفس سے بھی زیادہ محبوب ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ہاں اب عمر, اب ہے عمر, یعنی اب ٹھیک ہے. یہ ہے ایمان کی حالت. حضرت عبداللہ بن عباس بیان کرتے ہیں حضرت عمر کی مدینہ کی طرف ہجرت کا ذکر کرتے ہوئے کہ مجھے علی بن ابو طالب نے بتایا کہ میں مہاجرین میں سے کسی کو نہیں جانتا جس نے چھپ کر ہجرت نہ کی ہو سوائے حضرت عمر بن خطاب کے. جب آپ نے ہجرت کا ارادہ کیا تو آپ نے تلوار لٹکائی, کندھے پر اپنی کمان رکھی, تیر ہاتھ میں لیے اور نیزہ پکڑے ہوئے کعبہ کی طرف گئے. سرداران قریش اس کے صحن میں تھے. آپ نے وقار کے ساتھ کعبہ کے ساتھ سات چکر لگائے. پھر آپ مقام ابراہیم پر آئے اور اطمینان سے نماز ادا کی. پھر آپ ہر گروہ کے پاس ایک ایک کر کے کھڑے ہوئے اور ان سے کہا, چہرے بگڑ جائیں, اللہ ناکوں کو خاک آلودہ کر دے, جو چاہتا ہے کہ اس کی ماں اسے کھوئے, اس کی اولاد یتیم ہو اور اس کی بیوی بیوہ ہو, تو اس وادی کے پار مجھے مل لے. حضرت علی کہتے ہیں کہ حضرت عمر کا سوائے چند کمزور مسلمانوں کے کسی نے پیچھا نہ کیا اور آپ نے انہیں معلومات فراہم کیں اور ان کی رہنمائی کی. پھر آپ اپنے رستے پر چل پڑے. حضرت عمر کی ہجرت کے بارے میں, اس طرح کھل کے ہجرت کرنے کے بارے میں, حضرت علی کی صرف یہی ایک روایت ہے جو بیان کی جاتی ہے, لیکن سیرت نگار اس سے مختلف رائے رکھتے ہیں کئی اکثر. ایک محمد حسین ہیکل نے حضرت عمر کی سیرت رسوانے پر مشتمل کتاب لکھی ہے. اس نے اس بحث کو اٹھایا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا تھا کہ خاموشی سے, چپکے سے اور چھپ کر مکہ سے نکلیں تاکہ مخالفین کو علم نہ ہو, مبادہ وہ روک پیدا کریں اور مزید تنگ کریں. تو اس واضح حکم کے ہوتے ہوئے حضرت عمر کیسے اس کی نافرمانی کر سکتے تھے, جبکہ اس کے ساتھ ساتھ طبقات ابن سعد اور ابن ہشام میں وضاحت سے لکھا ہے کہ حضرت عمر نے بھی دیگر مسلمانوں کی طرح چپکے سے ہجرت کی تھی. بہرحال اگر حضرت علی کی روایت کو کوئی کسی طرح صحیح قرار دینا بھی ہے تو ہو سکتا ہے کہ کسی وقت کھڑے ہو کر یہ اعلان کیا ہو اور اس وقت ہجرت نہ کی ہو. کعبہ میں جب کھڑے ہو کے اعلان سرداروں کے سامنے کیا تھا کہ میں جا رہا ہوں, مجھے روک لینا, لیکن ہجرت نہ کی ہو, اور جب ہجرت کا پروگرام بنا تو خاموشی سے ہجرت کی. تو بہرحال ہیکل کی بات اپنے اندر وزن رکھتی ہے, اور جیسا کہ میں نے کہا بتایا کہ طبقات ابن سعد اور ابن ہشام بھی ایسا ہی لکھتے ہیں. لگتا یہی ہے کہ حضرت عمر نے بھی دیگر مسلمانوں کی طرح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق خاموشی سے ہجرت کی ہوگی, کیونکہ مکے میں جیسے حالات تھے ان کے پیش نظر کھلم کھلا ایسا کرنا ممکن نہیں تھا, بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ فتح مکہ تک جس نے بھی ہجرت کی اس نے خاموشی سے ہجرت کرنے میں ہی عافیت جانی. بہرحال اگر اس کو صحیح بھی مانا جائے حضرت علی کی روایت کو تو ہو سکتا ہے کہ انفرادی فیل ہو, لیکن بظاہر شواہد یہی ہے کہ لگتا ہے کہ یہ صحیح نہیں ہے. حضرت براء بن عازب بیان کرتے ہیں کہ سب سے پہلے جو مہاجرین میں سے ہمارے پاس آئے وہ حضرت مصعب بن عمیر تھے جو بنو عبد الدار میں سے تھے. پھر حضرت ابن ام مکتوم آئے جو نابینا تھے اور بنو فہر میں سے تھے. پھر حضرت عمر بن خطاب 20 لوگوں کے ساتھ سوار ہو کر آئے. ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آپ میرے پیچھے ہی ہیں, یعنی کچھ عرصے بعد آ جائیں گے.
پھر کچھ عرصے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور ابو بکر آپ کے ساتھ تھے. اگر یہ روایت صحیح ہے تو پھر زیادہ کبھی امکان یہی ہے کہ حضرت عمر نے کسی وقت مجلس میں ہجرت کا ذکر کر دیا ہو اور جوش میں کہہ دیا ہو کہ مجھے روک کر دکھانا, لیکن ہجرت خاموشی سے ہی کی ہے کیونکہ 20 لوگ بھی, یہ روایت آتی ہے کہ 20 لوگ آپ کے ساتھ تھے. بہرحال اللہ عالم, حضرت عمر مدینہ پہنچ کر قباء میں رفاع بن عبد المنذر کے مہمان ہوئے. قباء جیسا کہ ہم جانتے ہیں 3 میل کے فاصلے پر, اس کی بالائی آبادی ہے ابھی مدینہ سے, اور یہاں انصار کے کچھ خاندان آباد تھے. ان سب میں ممتاز عمر بن عوف کا خاندان تھا. اس خاندان کے سردار کلثوم بن ہدم تھے. قباء پہنچ کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کے مکان پر قیام فرمایا تھا. حضرت عمر کی مواخات کے متعلق مختلف روایات ملتی ہیں. ایک روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر اور حضرت ابو بکر صدیق کے درمیان مواخات قائم فرمائی, لیکن یہ مواخات بھی 2 موقع پر ہوئی تھی, ایک دفعہ مکے میں اور ایک دفعہ ہجرت کے بعد مدینہ میں. مکے میں جو مواخات قائم فرمائی تھی, اس وقت آن صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ حضرت علی کو رکھا تھا, اور حضرت ابو بکر کی حضرت عمر کے ساتھ مواخات قائم فرمائی تھی. بہرحال یہ دونوں علیحدہ علیحدہ واقعات ہیں مواخات قائم ہونے کے. مدینہ میں مہاجر اور انصار کے درمیان مواخات قائم فرمائی تھی, اور ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب اور حضرت عویم بن سائدہ کے درمیان مواخات قائم فرمائی تھی ہجرت کے بعد. ایک دوسری روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن خطاب کی مواخات حضرت عتبان بن مالک کے ساتھ قائم فرمائی تھی. ایک اور روایت کے مطابق حضرت عمر کی مواخات حضرت معاذ بن افرا سے قائم فرمائی تھی. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے تو یہ لکھا ہے کہ حضرت عمر کی مواخات حضرت عتبان بن مالک سے ہوئی تھی. اذان کی ابتدا کے بارے میں ایک روایت یوں ملتی ہے کہ محمد بن عبداللہ بن زید اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ہم صبح کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, اور میں نے آپ کو خواب سنائی ہے. عبداللہ کے زمن میں ذکر بھی ہو چکا ہے, تو یہاں بھی حضرت عمر کا کیونکہ ذکر ہے اس لیے کچھ تھوڑا سا حصہ کر دیتا ہوں یا دوسری روایات میں سے دیکھ کر دیتا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یقیناً یہ رویا سچی ہے جو خواب بیان کی. تم بلال کے ساتھ جاؤ کیونکہ تمہاری نسبت زیادہ بلند آواز والے اور منادی کرنے والے ہیں, ان کو بتاتے جاؤ جو تمہیں بتایا گیا ہے, بس وہ اس کی منادی کرے. وہ یعنی عبداللہ بن زید کہتے ہیں کہ جب حضرت عمر بن خطاب نے نماز کے لیے حضرت بلال کی آواز سنی تو حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی چادر گھسیٹتے ہوئے آئے, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یا رسول اللہ, اس کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, یقیناً میں نے بھی وہی دیکھا ہے جیسا کہ اس نے اذان میں کہا ہے. راوی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بس تمام ہم اللہ ہی کے لیے ہے, یہ بات زیادہ پختہ ہے. حضرت مسلم آؤ اس کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت عبداللہ بن زید ایک صحابی تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو رویا کے ذریعے سے اذان سکھائی, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کی رویا پر انحصار کرتے ہوئے مسلمانوں میں اذان کا رواج ڈالا. بعد میں قرآنی وحی نے بھی اس کی تصدیق کر دی. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ مجھے بھی خدا تعالیٰ نے یہی اذان سکھائی تھی, مگر 20 دن تک میں خاموش رہا اس خیال سے کہ ایک اور شخص رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات بیان کر چکا ہے, کیونکہ پہلے بیان ہو چکی اس لیے میں خاموش رہا, بیان کی ضرورت نہیں. اسی کی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی اشارہ کرتی ہے کہ المومن یرا و یرا لہو, یعنی مومن کو کبھی تو براہ راست خبر دی جاتی ہے, کبھی دوسروں کی معرفت اسے خبر پہنچائی جاتی ہے. باقی انشاءاللہ آئندہ میں بیان کروں گا.
اس وقت مختصراً میں اس طرف بھی توجہ دلانی چاہتا ہوں کہ آج رمضان کا آخری جمعہ ہے. اس کو صرف رمضان کے آخری جمعے کے طور پر نہ لیں, بلکہ یہ جمعہ ہمارے لیے آئندہ کے لیے نئی راہیں متعین کرنے والا ہونا چاہیے. رمضان میں جن باتوں کی طرف توجہ ہوئی ہے اور جو نیکیاں کرنے کی توفیق ملی ہے, انہیں رمضان کے بعد بھی ہمیں جاری رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے, بلکہ اس میں ترقی کرنی چاہیے, ورنہ رمضان میں سے گزرنا ہمارے لیے بے فائدہ ہے. اگر ہم ان نیکیوں اور پاکیزہ تبدیلیوں کو قائم نہیں رکھتے اور اس میں ترقی نہیں کرتے. گزشتہ جمعے کو میں نے درود اور استغفار کی طرف توجہ دلائی تھی, وہ صرف رمضان تک ہی محدود نہ رہے کہ رمضان گزرا اور ہم دنیاوی کاموں میں اس طرح اگر کھو جائیں کہ دعاؤں اور استغفار کو بھول ہی جائیں. اس طرح بھی میں نے خاص طور پہ کہا تھا کہ ہمیں ہمیشہ یاد جاری رکھنا چاہیے. فی زمانہ جب دجالی چالیں نئے نئے حربے استعمال کر رہی ہیں, دنیا کی جگہ چون نے اکثریت کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے, ہمارے نوجوان اور بچے بھی بعض اوقات اس کے زیر اثر آ جاتے ہیں. ایسے میں ہمیں اپنے لیے بھی بہت دعاؤں کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان شیطانی حملوں سے, تجالی حملوں سے بچا کے رکھے اور اپنے بچوں کو اپنے ساتھ چمٹا کر, اپنے ساتھ لگا کر, ایک ان کا خاص تعلق اپنے ساتھ پیدا کر کے انہیں خدا تعالیٰ کی ہستی اور اسلام کی خصوصی تعلیم کے بارے میں بھی بتانے کی ضرورت ہے, اور پھر مکمل یقین کروا کر, بچوں کے دلوں میں مکمل یقین پیدا کروا کر, پھر انہیں ایسا خدا تعالیٰ کے ساتھ چمٹانے کہ ان کا کوئی فعل, کوئی عمل, کوئی کام, ان کی کوئی سوچ خدا تعالیٰ کی رضا کے خلاف نہ ہو. اس کی تعلیم کے خلاف نہ ہو. ہر دنیاوی سوچ اور فتنے کا ان کے پاس جواب ہو. یہ نہیں کہ بعض چیزوں کے جواب نہیں آتے اور دوسروں سے متاثر ہو جائیں وہ, اور اس جواب کی وجہ سے اپنے آپ کو اس فتنوں سے محفوظ رکھنے والے بن سکیں. اور یہی ہماری نسلوں کی زندگیوں کو سنوارنے اور ان کی بقا کی ضمانت ہے, اور یہی ہر قسم کے فتنوں سے اپنی نسل کو بچانے کا صحیح طریق ہے. لیکن یہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک ہم خود بھی ایمان اور یقین میں اپنے اعلیٰ معیار حاصل نہیں کرتے. اس معیار تک نہیں پہنچتے جو ایک مومن کا خاصہ ہونا چاہیے. یہ اس وقت ممکن ہوگا جب ہمارا تعلق خدا تعالیٰ سے مضبوط ہوگا. ہماری نمازیں, ہماری عبادتیں معیاری ہوں گی. ہم اپنی اس ذمہ داری کو سمجھنے والے ہوں گے کہ ہم نے کیوں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت کی. یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے جو ہم پر عائد ہوتی ہے کہ اپنے ایمانوں کو مضبوط کرتے ہوئے, اپنے اعمال پر مستقل نظر رکھتے ہوئے, اپنی نسلوں کو بچانے کا ذریعہ بنیں. بے حیائی,
اور لغویات کی انتہا جتنی آج کل ہے شاید ہی پہلے کبھی ہو. ہر گھر میں ٹی وی کے ذریعے سے, انٹرنیٹ کے ذریعے سے یہ چیز پہنچی ہوئی ہے. پہلے تو باہر جا کے خطرہ ہوتا تھا, اب تو گھروں کے اندر خطرہ ہے. چھپ کے بچے بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں, پتہ ہی نہیں لگتا کیا کچھ دیکھ رہے ہیں. بس بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. جو بزرگوں کی یا ابتدائی احمدیوں کی یا ان احمدیوں کی اولادیں ہیں جنہوں نے خود بیعت کر کے سلسلے میں شمولیت اختیار کی ہے, زمانے کے امام کو مانا ہے اور اپنے ایمانوں کو بچانے کے لیے ہر قربانی کے لیے تیار رہے اور کرتے رہے, قربانی دی, انہیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم بھی دین کو دنیا پر مقدم رکھتے ہوئے اپنی حالتوں کی طرف نظر رکھیں گے, تبھی ہم اپنے آپ کو بھی بچا سکتے ہیں اور اپنی نسلوں کو بھی بچا سکتے ہیں. کسی خاندان, چاہے وہ کوئی خاندان ہو, بزرگوں کے خاندان ہو یا کسی بزرگ کی اولاد جو ہے, اس کا خاندان اور بزرگی یہ ضمانت نہیں دے سکتے کہ ضرور اللہ تعالیٰ انہیں نوازتا رہے گا یا ان سے راضی رہے گا. ہر شخص کا عمل بہرحال اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے. اپنے عمل ہی ہیں جو ہمیں بچائیں گے. کسی کی رشتہ داری, کسی کے خاندان کسی کو نہیں بچا سکتا. اس لیے اس کے لیے ہمیشہ بہت دعا بھی کرنی چاہیے, اپنی دینی کمزوریوں پر نظر بھی رکھنی چاہیے, اپنے بچوں اور نسلوں کو دنیا سے زیادہ دین میں ترقی کے لیے دعا کرنی چاہیے. دنیاوی ترقی کے لیے ہم بہت دعائیں کرتے ہیں, دین کی ترقی کے لیے اس سے زیادہ دعا کرنی چاہیے. اسی طرح جو خود احمدی ہوئے ہیں انہیں بھی اپنی سوچوں کو, اپنے عمل کو اس نہج پر چلانا ہوگا, تبھی ہماری بھی بقا ہے اور ہماری نسلوں کی بھی بقا ہے. بس رمضان کے ان بقیہ ایام میں اس کے لیے بہت دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اور ہماری نسلوں کے دین کو سلامت رکھے, ہماری روحانی ترقی ہو. رمضان کے بعد بھی ہماری عبادتوں کے معیار اونچے سے اونچے ہوتے رہیں, ہمارا خدا تعالیٰ سے پختہ تعلق قائم ہو, ہم دجال کی چالوں میں آنے سے محفوظ رہیں, صرف دنیاوی آسائشیں ہمارا مقصود نہ ہوں بلکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دینی اور دنیاوی نعمات سے نوازے جو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بناتے ہوئے ہمیشہ اس کے آگے جھکنے والا بنائے رکھے, ہمیشہ اس کا کامل عابد بنائے رکھے. اسی طرح اس بات کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ آج کل جو کرونا کی وبا پھیلی ہوئی ہے, جس نے تمام دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے, اس سے بچنے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کا رحم حاصل کرنے کے لیے بھی خاص طور پر بہت دعائیں کریں. اسی طرح خاص طور پر جن ممالک میں احمدیت کی مخالفت زوروں پر ہے اور زندگیاں ان کے لیے جیرن کی ہوئی ہیں, ان کے لیے بہت دعا کریں. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. پاکستان کے احمدی جو ہیں ان کو تو خاص طور پر صدقہ اور خیرات اور دعاؤں پر ان دنوں میں بھی اور بعد میں بھی ہمیشہ
بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے. انشاءاللہ تعالیٰ یہ دعائیں اور یہ اللہ تعالیٰ کو رضا حاصل کی رضا حاصل کرنے کی کوششیں جو ہیں دشمن کے ہر ہیلے اور حربے کو ناکام و نامراد کر دیں گی. رب کل شاہین خادموں کا رب فافذنی منصورنی ورحمنی اور اللہم اینا نجلو کا فی نہورہیم و نعوذ بکا من شرورہیم, ان کی دعائیں جو ہیں یہ بہت پڑھیں. لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ صرف زبانی دعائیں کام نہیں آتی. لوگ خطوں میں پوچھ لیتے ہیں کون سی دعا کروں میں. جب تک ہم اپنی نمازوں کو سنوار کے نہیں پڑھیں گے, جب تک ان کے حق نہیں ادا کریں گے, ساری منہ سے صرف دعائیں کرنا کام نہیں آتا. نمازوں کا جس طرح اہتمام رمضان میں ہے, یہ بعد میں بھی جاری رہنا چاہیے. تبھی اللہ تعالیٰ کے رحم اور نصرت کو ہم حقیقی رنگ میں جذب کرنے والے بن سکتے ہیں. اسی طرح ہر قسم کے فتنے سے بچنے کے لیے بھی بہت دعائیں کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس رمضان میں بقایا 4-5 دن رہ گئے ہیں کامیابی سے گزرنے والے ہوں, اور پھر اس رمضان کے بعد ان نیکیوں کو جاری رکھنے والے ہوں. یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم اپنی دعاؤں کے دائرے کو جتنا وسیع کریں گے اتنے ہی اللہ تعالیٰ کے فضل ہم پر ہوں گے. اس لیے خاص طور پر ہر احمدی کو ہر احمدی کی ہر قسم کی مشکلات دور ہونے کے لیے بھی دعائیں کرتے رہنا چاہیے. اس سے غیر محسوس طور پر آپس کی محبت اور بھائی چارے اور تعلق کی فضا بھی پیدا ہوگی. اللہ تعالیٰ کے فضلوں سے حصہ تو ملے گا ہی, لیکن ایک عملی فائدہ بھی ہوگا کہ زیادہ پیار و محبت پیدا ہوگا. عمومی طور پر مسلم امہ کے لیے بھی دعا کریں جس طرف ہی چل پڑی ہے, اور جو زمانے کے امام کا انکار کر کے اپنی دنیا وقت خراب کر رہی ہے, اس سے اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے. انسانیت کے لیے مجموعی طور پر دعا کریں, اللہ تعالیٰ انہیں بھی صحیح رستے پہ چلائے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے بچنے کی توفیق دے. بہرحال ہمارا کام ہے دعائیں کرنا اور دعائیں کرنا اور دعائیں کرتے چلے جانا رمضان میں بھی اور رمضان کے بعد بھی. سب کو اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.